أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، اللہ کا شکر ہے کہ مجلس اتحاد المسلمین کی کامیابی حلقہ چار مینار سے ابھی ہوئی ہے بھاری اکثریت سے. میں تمام شکر گزار ہوں، خاص طور سے نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب، صدر و کلین مجلس اتحاد المسلمین و ایم پی، اور نقیب ملت ہری جناب اکبر الدین اویسی صاحب کا شکر گزار ہوں جنہوں نے مجھ پر اعتماد کر کر ذمہ داری دی. آج الحمد للہ مجلس اتحاد المسلمین کی کامیابی حاصل ہوئی ہے، اور عوام کا بھی شکر گزار ہوں جنہوں نے مجھے ووٹ دے کر کامیاب بنایا. اور میں تمام مجلس اتحاد المسلمین کے صدر و متمدین ارکان تمام ورکر کا بھی شکر گزار ہوں، خاص طور سے علی جناب محسن بلالہ صاحب جو انچارج الیکشن چار مینار تھے، اور تمام مجلس اتحاد المسلمین کارپوریٹر سہیل قادری صاحب، مظفر صاحب، نسرین سلطانہ، ساحل صاحب، علمدار صاحب، تمام کارپوریٹر، راج موہن صاحب، تمام کا بھی شکر گزار ہوں، تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. شکریہ، خدا حافظ.